بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائلس. تو ویورس، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیر سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو چلے فرینڈز، ہماری آج کی ویڈیو دیکھیں. آج کی ویڈیوز میں آپ لوگوں کو لیٹسٹ نیو کلیکشن دکھاؤں گی، جو کہ بہت ہی امیزنگ اور بہت لیٹسٹ ہوگی. ہماری کلیکشن سب کو پسند آنے والی ہوتی ہے، کیونکہ ہمارا اسٹائل بہت زبردست اور بہت لیٹسٹ ہوتا ہے. تو ویورس، آج کی ویڈیو تو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہماری کس حوالے سے، لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کو بتاتے چلوں کہ ہماری کلیکشن کس حوالے سے اور ہماری کلیکشن کیا ہے. اس کی کلیکشن میں آپ لوگوں کو باڈی کون ڈریسز دکھا رہی ہوں. وومن بہت ہی پیاری پیاری باڈی کون ڈریسز ہیں، بہت ہی یونیک اسٹائلز میں. ایک ہی ویڈیوز میں بہت سارے اسٹائلز آپ لوگوں کے دکھائے جا رہے ہیں، تاکہ میرے فرینڈ دیکھے بہت زیادہ خوش ہوں. ویورس، آپ لوگ اسے ایوننگ ڈریسز بھی بول سکتے ہیں، کہنے کا بہت پیارے پیارے ڈیزائنز ہیں لیٹسٹ اور ٹرینڈنگ میں. آپ لوگ پہنیں گی تو آپ لوگ بہت ہی زیادہ خوبصورت لگیں گی، بہت ہی لیٹسٹ لگیں گی، کیونکہ ہمارے چینل پر ہمیشہ سے اپنے فرینڈز اپنے ویورس کو آپ لوگوں کی ڈیمانڈ کے مطابق ویڈیو دکھانے کی کوشش ہوتی ہے. ہماری ہمیشہ سے یہ کوشش ہوتی ہے کہ اپنے فرینڈز اپنے ویورس کو وہی ویڈیو دکھائیں جو آپ لوگ دیکھیں بہت زیادہ خوش ہو، آپ لوگ ڈسپوائنٹنگ نہ ہو، ہیپینیس فیل کریں. تو ویورس، یہ دیکھیں اس میں کلرز بھی بہت ہی یونیک ہیں، بہت ہی خوبصورت کلرز ہے. ایک ہی ویڈیوز میں بہت سارے اسٹائل دکھائے ہوئے ہیں، تاکہ ہمارے فرینڈز ہمارے ویورس دیکھیں ڈسپوائنٹ نہ ہو. تو ویورس، آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے بھی پہننا پسند کرتے ہیں آپ لوگ اسے پہن بھی سکتے ہیں. اگر آپ لوگ اس کے نیچے کچھ بھی کیری کر کے پہنیں گے تو آپ لوگ جب بھی یہ بہت ہی خوبصورت لگیں گے. تو ویورس، آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری اینڈ تک دیکھے گا، یقیناً کہ آپ لوگوں کو ان میں سے ڈیزائننگ بھی ملیں گی، ڈیزائننگ کے ساتھ ساتھ آپ لوگ آئیڈیاز بھی لے سکتے. اس میں آپ لوگ کچھ کچھ پلس سائز میں بھی ڈریسز ملیں گی، جو گرلز ہیلتھی ہوتی ہیں وہ چاہتی ہیں اور وہ سوچتی ہیں کہ پتہ نہیں شاید ہماری سائز کے ڈریسز ملیں گی یا نہیں. ان کے لیے بھی پلیز وہ بھی ڈسپوائنٹ نہ ہو، وہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ان کے سائز میں بھی ہے اور آپ لوگوں کو دکھائی میں. آپ لوگ اسے ایوننگ پارٹی پہ بھی پہن کے جا سکتے ہیں، آپ لوگ آؤٹنگ پہ بھی پہن سکتے ہیں، آپ لوگ پارٹی پہ بھی پہن کے جا سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے چینل پہ بہت ہی لیٹسٹ اور بہت ہی زبردست کلیکشن ہے. ایک ویڈیوز میں بہت سارے اسٹائل اس لیے دکھائے جاتے ہیں تاکہ ہمارے برانڈز ہمارے ویورس اپنی چوائس کے مطابق دیکھ سکے کہ ان کی پرسنالٹی پہ کون سا اسٹائل چوز کر سکتا ہے، وہ دیکھ کر بہت زیادہ خوش ہوں. تو ویورس، یہ دیکھیں کتنے زبردست کلرز ہیں، بہت ہی یونیک ٹرینڈنگ کلیکشن ہے، بہت زبردست کلرز ہیں، شوکنگ کلرز جو ہمارے ویورس کو پسند آتے ہیں. تو فرینڈز، اگر آپ لوگ نیو ہیں اور آپ لوگ بھی ہماری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو بھی آپ کی چوائس کے مطابق ویڈیو دکھائیں، تو آپ لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ پہلے سب سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ہمارا چینل سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئکن بٹن کو پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ اپڈیٹ بھی ملتا رہے. اور آپ لوگ اپنی ڈیمانڈ کے مطابق ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ وزٹ پہ کمنٹ سیشن میں میسج پہ بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگوں کی ڈیمانڈ کیا ہے، آپ لوگوں کی چوائس کیا ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری ہمیشہ سے ہی کوشش ہوگی کہ ہم اپنے فرینڈز اپنے ویورس کو بہت ہی زبردست لیٹسٹ کلیکشن دکھائے، جو آپ لوگوں کی پرسنالٹی پہ اسٹائل پہ چوز کرے، وہی آپ لوگوں کو ڈیزائننگ دکھائے، تاکہ میرے فرینڈ دیکھے بہت زیادہ خوش ہوں. ویورس، آپ لوگ معاف کیجیے گا اگر اس میں کوئی بھی غلطی یا مسٹیک نظر آ رہی ہو یا آپ لوگوں کو آؤٹ سائڈ ڈیزائننگ نہ نظر آ رہی ہو. اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آؤٹ سائڈ ڈیزائننگ آپ لوگوں کو ملے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا. آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیو آپ لوگوں کی ڈیمانڈ کے مطابق ویڈیو دکھانے کی کوشش ہوگی، ہم اپنے ویورس کو دکھائیں گے جو کہ بہت ہی لیٹسٹ ہوگی. تو ویورس، آپ لوگ ہماری ویڈیوز ان سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، جن جن کو آپ لوگ جانتے ہیں، اپنے فرینڈس، فیملی ممبرس، ریلیٹیو، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے اس چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھے، آئیڈیاز لے، وہ بھی ہمارے آئیڈیاز یوز کیجیے، کیونکہ ان کے آپ لوگ بہت زیادہ فائدے ہوں گے. تو ویورس، آپ لوگ اپنا بھی بہت بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور ہمیں ہمیشہ دعا میں یاد رکھیے گا. ویورس، آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا، میں آپ لوگوں کو ویڈیوز دکھاتی رہوں گی. چلے فرینڈز، ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ.